أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم پیارے بچوں کیسے ہیں آپ سب انشاءاللہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج میں آپ کو پڑھاؤں گی یسرنل قرآن اور یسرنل قرآن میں آج ہم پڑھیں گے پہلا صفحہ جو ہے حروف تہجی اور ہم آپ کو حروف تہجی کے بارے میں بتائیں گے انشاءاللہ آپ سب کو میری حرف سمجھ آئیں گی جو میں بات آپ لوگوں کو بتاؤں گی چلیں میں آپ کو حروف تہجی پڑھاؤں الف با تا سا جیم اچھا پیارے بچوں سا کو آپ لوگوں نے منہ سین کی سیٹی کی آواز نہیں نکالنی بلکہ اس کو دونوں دانتوں کے درمیان سے آپ نے اس کو زبان کو لا کے پڑھانا جیسے سا اس میں سیٹی کی آواز نہیں آنی چاہیے جیم ہا خا دال زال را زا سین شین صاد زاد توا توا کو ہم منہ بھر کے پڑھیں گے اور موٹا پڑھیں گے زا عین غین فا اس کو ہم نے فے نہیں پڑھنا جس طرح ہم عام اردو کتابوں میں پڑھتے ہیں اس کو فا پڑھنا ہے قاف قاف اور قاف میں بہت فرق ہے آپ نے اس کو منہ بھر کے اور موٹا کر کے پڑھنا ہے قاف قاف لام میم نون واو ہا حمزہ یا اور ان میں سے یا کو بھی آپ نے بھی چھوٹی یا بڑی یا نہیں کہنا ہے بلکہ یا کہنا ہے اوکے بچوں اللہ حافظ